जैसे आप जानते हैं मेरा नाम इमरान महमूद, बेसिकली 25वें कॉमन से बिलोंग करता हूँ और तकरीबन 23 साल मेरी नौकरी हो चुकी हुई है। यहाँ फैसलाबाद मेरी पोस्टिंग होने से पहले मैं ट्रैफिक पुलिस पंजाब को हेड कर रहा था और उससे पहले जो था मैं इंटरनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो में था और उससे पहले मैं आरपीओ बहावलपुर था। उससे पहले बतौर एसएसपी में एसएसपी एसएसपी एडमिन स्पेशल ब्रांच और बलूचिस्तान वगैरह और इस्लामाबाद में नौकरी कर चुका हूँ। फैसलाबाद क्योंकि पाकिस्तान के बड़े शहरों में से एक शहर है, तीसरा बड़ा शहर और पंजाब का दूसरा बड़ा शहर है, तो इसके डायनामिक्स और चैलेंजेस भी उसी हिसाब से हैं। बहुत ज़्यादा डायनामिक डिस्ट्रिक्ट है, क्राइम भी उसी हिसाब से है, चैलेंजेस भी उसी हिसाब से हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो है वो काम करना, काम की रफ्तार, काम की जो है क्वांटिटी, वो सारी की सारी चीज़ें बाकी डिस्ट्रिक्ट की निस्बत ज़्यादा हैं, इश्यूज़ भी ज़्यादा हैं और उसी हिसाब से जो है ना उसको डील भी करना पड़ता है। देखिए मेरे ख्याल में ये कहना ज़्यादती होगी कि पूरे का पूरा फैसलाबाद रीजन जो है उसमें क्राइम बहुत ज़्यादा है। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले अभी आपसे गुजारिश की कि फैसलाबाद पंजाब का दूसरा बड़ा शहर है लाहौर के बाद, तो यहाँ पे इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा है, लोगों के पास पैसा भी है, उसी हिसाब से क्राइम भी ज़्यादा है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं, और क्राइम जो है पॉपुलेशन के ऊपर भी डिपेंडेंट है, अर्बनाइजेशन के ऊपर भी डिपेंडेंट है, अपॉर्चुनिटीज़ ऑफ एम्प्लॉयमेंट के ऊपर भी डिपेंडेंट है और एजुकेशन और इंफॉर्मेशन के ऊपर भी डिपेंडेंट है। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमें इस चीज़ को रखना चाहिए कि ऑब्वियसली फैसलाबाद शहर में क्राइम ज़्यादा होगा, हमारी ये एक्सपेक्टेशन है और हम इसको इसी हिसाब से ही जो है वो डील करते हैं। हाँ, हमारी स्ट्रेटजी क्या है? तो हमारी स्ट्रेटजी जो है वो बड़ी सादा सी है। सबसे पहले तो ये है कि हमारी कोशिश है कि हर तरह का क्राइम जो है वो ऑन रिकॉर्ड आ सके। एक नॉर्मल शिकायत जो बड़े अरसे से आवाम को थी कि उनका पर्चा दर्ज नहीं होता, हमारी इस वक्त जो है और आईजी साहब की हदायत की रोशनी में जो सबसे पहली जो हमारी कोशिश है वो ये है कि लोगों को पर्चा दर्ज कराने में किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े, वो थाने जाएं और उनका पर्चा जो है वो दर्ज होना चाहिए। देखिए अगर किसी बंदे का खुदा न खास्ता पर्चा दर्ज नहीं होता तो वो कुछ घंटों के बाद वो ऐसे होता है जैसे वो इंसिडेंट कभी हुआ ही नहीं है, क्योंकि वो ऑन रिकॉर्ड नहीं आएगा। जब वो ऑन रिकॉर्ड नहीं आएगा तो कोई बंदा उन क्रिमिनल्स के पीछे नहीं जाएगा। जब कोई उनके पीछे नहीं जाएगा तो दे विल सिंपली गो स्कॉट फ्री और वो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा जो है वो जुर्म सरजद करेंगे, जिसकी वजह से आपको ये इंप्रेशन भी मिलेगा कि क्राइम बढ़ रहा है। नंबर एक, जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है, क्राइम बढ़ने की परसेप्शन जो आती है वो इस चीज़ से लोग लेते हैं कि कितने पर्चे दर्ज हुए हैं। अगर मैं इस चीज़ के ऊपर फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ कि लोगों के पर्चे जो है वो हर हाल में दर्ज होने चाहिए, एक दफ़ा तो तादाद बढ़ेगी, बढ़ने दें, क्या फ़र्क पड़ता है। लोगों की परसेप्शन में और एक्चुअल क्राइम में कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, वो मैच करने चाहिए। एक दूसरी बात यह है क्योंकि इस चीज़ के पीछे एक हिस्टोरिकल इशू चल रहा था और वो ये था कि हर साल का क्राइम का मवाजना पिछले साल से किया जाता था, तो उस क्राइम को आर्टिफिशियली दबाने के लिए पर्चे ना दर्ज करने का रवाज कुछ सालों में पैदा हो गया, जिसका नतीजा ये निकला कि आबादी कहीं से कहीं चली गई, शहर कहीं से कहीं चला गया, ठीक है, इंडस्ट्री कहीं से कहीं चली गई, मुल्क के मुआशी हालात कहीं से कहीं चले गए, लेकिन क्राइम अपनी जगह पर स्टैटिक का स्टैटिक ही रह गया। ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। इंसान को सोशल एनिमल कहा जाता है, तो जब कुछ इंसान, चंद इंसान कहीं पे भी मिलकर बैठेंगे तो वहाँ पे तो क्राइम होगा ही होगा। जितना बड़ा शहर होगा उतना बड़ा क्राइम होगा, उतने ज़्यादा चैलेंजेस होंगे। हमें इस वजह से सबसे पहले तो ट्रू पिक्चर ऑफ क्राइम की जो है ना वो लेनी है, जितना भी है हमें पता होना चाहिए क्या है, उसके बाद उसको डील करना है, उसको डील करने के तरीक़ाकार क्या है। हमारी पॉलिसी जो है आईजी साहब की हदायत की रोशनी में हार्ड कोर और बेसिक पुलिसिंग की तरफ है। हमने अपने रिकॉर्ड को कंप्लीट करना है। जब हम अपने रिकॉर्ड को कंप्लीट करेंगे तो हमारे पास इंफॉर्मेशन आएगी क्रिमिनल्स की। जब तक हम अपने क्रिमिनल को नहीं जानेंगे उस वक्त तक हम इस क्राइम के ख़िलाफ़ लड़ नहीं सकते। तो हमारी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी जो है वो रिकॉर्ड की कंप्लीशन है। दूसरी मेरी एक सादा सी पॉलिसी है और वो ये है कि डिटेक्शन इज़ द बेस्ट फॉर्म ऑफ प्रिवेंशन। हमने जिस मुकदमे को हल कर लिया, जो मुलज़म पकड़ लिया, वो सबसे बेहतरीन प्रिवेंशन है। अगर हमने अपने मुकदमे की तफ्तीश सही तरीके से की है तो ना तो वो जल्द उसकी ज़मानत होगी, ना वो जल्द बाहर आएगा, वो कुछ अर्सा सलाखों के पीछे गुजारेगा और जेल में गुजारेगा।
تو جتنی ہماری تفتیش بہتر ہوگی اور جتنے لوگوں کو پکڑ کے ہم جیل میں بھجوائیں گے اتنا ہی باہر جو ہے وہ سکون آتا چلا جائے گا اور وہ پریونشن ہوتی چلی جائے گی، یعنی کہ کرائم جو ہے وہ کم ہوتا چلا جائے گا۔ باقی معاملہ رہ گیا ترکھانی کا، تو وہ بندہ جو ہے وہ اس وقت سلاخوں کے پیچھے حوالات میں بند ہے۔ وہ چاہے سب انسپیکٹر تھا، ڈسمس تھا، اور اس نے جو حرکت کی اس کو انجام تک پہنچا دیا گا، وہ گرفتار ہو چکا ہوا اور جیل میں ہے۔ یہ ہے جس کا میں ذکر کر رہا تھا کہ ڈیٹیکشن از دا بیسٹ فارم آف پریونشن۔ ہم نے اس کو پکڑ کے جو تھا اس کے ساتھ انصاف کر دیا، اب عدالت اس کے ساتھ انصاف کرے گی، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے، منشیات کا تعلق ہے، تو یہ منشیات ہو گیا، جوا ہو گیا، یہ بیسیکلی آرگنائزڈ کرائم کا بنتا ہے، اور منشیات فروشی ایک ناسور ہے جو ہمارے معاشرے میں ہر جگہ پہ ہے، اور انفارچونیٹلی یہ بہت ڈیپ سرایت کر چکا ہوا ہے اور ہماری ینگر جنریشن کو جو ہے نا یہ پرابلم کا سلسلہ بنتا چلا جا رہا ہے۔ تو آئی جی صاحب کی ہدایت کی روشنی میں ہمارا فوکس اس کے اوپر بہت زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جس انسیڈنٹ کا آپ نے ذکر کیا، اسی فوکس کو اور اسی چیزوں کے اوپر ہاتھ ڈالنے کے نتیجے میں یہ سارا کچھ ہوا، اس کا حل ہو گیا۔ آئندہ بھی آپ کو جو ہے نا اسی طریقے کا پتہ چلے گا، اور ہمارا فوکس یہ ٹریڈیشنل قسم کی منشیات تو ہے ہی ہے، لیکن ہمارا فوکس جو ہے وہ آئس، میتھ، کرسٹل اور وہ تمام نشے جو کہ آج کل کے ماڈرن نشے ہیں اور جن کے بارے میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے، تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے بارے میں اویئرنیس پھیلائی جا سکے، جس کے بارے میں شاید والدین کو بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ ان کے بچے جو ہے وہ کیا کرتے پھر رہے ہیں، بیکاز یہ نئے نشے ہیں جن کا ابھی لوگوں کو علم نہیں ہے۔ تو آپ کے چینل کے توسط سے میں لوگوں کو اس چیز کی ایجوکیشن بھی دینا چاہوں گا کہ وہ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں، اور جہاں پہ بھی کوئی اس طرح کی چیز نظر آتی ہے اس کو فوری طور پہ پولیس کے اس میں لے کر آئیں، نالج میں لے کر آئیں، تاکہ ہم اس کی سورس تک پہنچ سکیں، اس کی جڑ تک پہنچ سکیں، اور اس کو ناسور کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کریں گے۔ اس میں ہمیں آپ لوگوں کی مدد کی ضرورت ہے۔ پچھلے 4 سالوں میں ایک بڑی اچھی انٹروینشن پولیس میں ہوئی تھی، جو پولیس خدمت مراکز کا میں ذکر کرنا چاہوں گا یہاں پہ۔ اس میں 14-15 سروسز جو تھیں وہ ایک ہی چھت تلے اکٹھی کر دی گئی تھی، اور لوگوں کو بڑے اچھے ماحول میں، ایئر کنڈیشن ماحول میں جاتے تھے، بغیر سفارش کے ان کے جو ایشوز تھے وہ وہاں پہ حل ہوتے تھے۔ اب یہ جو ٹیننٹس کے رجسٹریشن ہے، کرایہ داروں کی جو رجسٹریشن کروائی جانی ہے، یہ بھی اب خدمت مرکز میں ہوتی ہے۔ اس کے لیے لوگوں کو تھانے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہاں، اگر ہمارے نالج میں کوئی چیز آتی ہے کہ کوئی ایسا کرایہ دار ہے جس کا رجسٹریشن نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر جو ہے پھر ہم پینل ایکشن جو ہے وہ لیتے ہیں، اور اس کے اوپر اس کا کلندرا بناتے ہیں، اس کی FIR درج کی جاتی ہے۔ اس کو جو ہے وہ دوبارہ سے ہم نے فوکس میں لے کر آئے ہیں، اور جو ہے نیشنل ایکشن پلان کا یہ حصہ ہے، اور ہمارے مسلسل فوکس میں، اور ہر مہینے ہم اس کے اوپر اپنی جو ہے لوگ کارگزاری جو ہے اس کو چیک بھی کرتے ہیں۔ اس میں گزارش میری آپ سے یہ ہے کہ خرچے کا ایشو تو تھانے دار کا ہے ہی نہیں، اس کو کاسٹ آف انویسٹیگیشن کی مد میں جو ہے پیسے دیے جا رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ یہ معاملہ جو ہے یہ PFSA کا ہے، ٹھیک ہے، یہ فورینزک سائنس ایجنسی جو ہے، کیونکہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، ہمارا اس کے اوپر اختیار نہیں ہے، لیکن انہی مسائل کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہاں پہ ایک ڈیسک قائم کر دیا گیا ہے کہ جب تفتیشی وہاں پہ جائے تو چاہے چھٹی کا دن ہو تو تب بھی وہ لوگ وہاں پہ جو ہے وہ سیمپل جو ہے وہ کلیکشن جو ہے اب وہ راؤنڈ دا کلاک ہر وقت چل رہی ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے یہ فیسیلیٹیشن بہت زیادہ ہو چکی ہوئی ہے، اور یہ شکایت اب بہت حد تک جو ہے وہ ختم ہو چکی ہوئی ہے۔ اس کے بعد بھی اگر کوئی کرتا ہے تو یہ اس کی کاہلی اور سستی کی نشاندہی ہوگی، اور میرا اس کے اوپر بڑا سخت جو ہے نا وہ ہے کہ کوئی بھی سیمپل لیٹ ہوگا تو اس کے لیے ذمہ دار جو ہے وہ تفتیشی ہوگا، کیونکہ کسی بھی صورت میں ہم اپنی تفتیش کو اور جو ہے چالان کو کسی بھی صورت میں کمپرومائز نہیں کریں گے اس کی سستی کی وجہ سے۔ دیکھیں، آپ نے جو بات کی ہے کہ ہماری جو آج کل کی IT کی انٹرونشنز ہیں وہ ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اور ان چیزوں کا سدباب کرنے کے لیے موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ذمہ داری جو ہے یہ SHO کی بنتی ہے کہ وہ اپنے سٹاف کو جو ہے وہ کنٹرول کرے۔ 18 20 SHO شپس کی ہوئی ہیں ان SHO صاحبان نے، اور اگر وہ اپنے 6-8 تفتیشیوں کو اور ایک محرر کو 2 نائب محرروں کو کنٹرول نہیں کر پاتے تو کیا فائدہ ان 16 18 SHO شپس کرنے کا۔ آئی ایم گوئنگ ٹو ہولڈ دیم ریسپانسبل۔ اگر اس طرح کی کوئی شکایت آتی ہے تو SHO اس کا ذمہ دار ہے، وہ اس کا سدباب کرے۔ اسی طریقے سے اگر چالان جو ہے وہ لیٹ ہوتا ہے اس کا SHO ذمہ دار ہے، اگر روڈ سرٹیفکیٹ لیٹ ہوتا ہے اس کا SHO ذمہ دار ہے، یہ اس کا کام ہے اور اس نے ہر صورت میں کرنا ہے۔ تفتیش کی سپرویژن اس کا کام ہے،
یہ ہارڈ کور کام ہے، یہ ہارڈ کور پولیسنگ ہے جو انہوں نے کرنی ہے، اور اگر وہ نہیں کر پاتے اور ان چیزوں کا سدباب نہیں ہوتا تو ایسے جو لگنے کے اہل نہیں ہے۔ تو جلد ہی آپ کو فیصل آباد میں ایک بلڈ باتھ بھی انیشلی نظر آئے گا، جب تک کہ ان کے معاملات جو ہیں یہ کچھ نہ کچھ اگزامپل سیٹ کرنی پڑیں گی، تب جا کے معاملات جو ہیں یہ سیٹل ہوں گے۔ فیصل آباد کی پولیس کو میں صرف اتنا ہی پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ اپنے کام کو ایمانداری سے اور فرض شناسی سے کریں، اور اپنے جو آپ کا کام ہے اس کو ایمان کا حصہ سمجھ کر کریں۔ آپ کا کام جو ہے وہ انتہائی مقدس کام ہے، لوگوں کو سہولت فراہم کرنا ہے، لوگوں کی پریشانیوں کا سدباب کرنا ہے، لوگوں کی مدد کرنا ہے۔ یہ کام کرنے سے ہم رب کے حضور بھی سرخرو ہو سکتے ہیں، لیکن اگر ہم نے اس کام کو نہ کیا تو ہمیں اس کے لیے جواب دہ جو ہے وہ بھی ہونا پڑے گا۔ اگر ہم ایمانداری سے اپنا کام کریں اور لگن سے اپنا کام کریں گے تو ہم عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہو سکیں گے، اور یہی ہمارا